إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقال جل شأنه في مقام آخر: واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے جو انعامات انسان کی زندگی پر کیے ہیں، ان میں سے ایک بڑا احسان اللہ تعالیٰ کسی بندے کو سلامتی اور عافیت عطا کر دے. عافیت اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ کوئی انسان ہر قسم کی آزمائشوں سے، مصیبتوں سے، ابتلاءات سے محفوظ کر لیا جائے، یہ اللہ کا ایک عظیم فضل ہے. اور معزز حاضرین، اسلامی تعلیمات میں کئی ایسی تعلیمات ہیں، کئی ایسے اعمال ہیں کہ اگر بندہ اس کو کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو آزمائشوں سے بچا لیتے ہیں، آزمائشوں سے اس کی حفاظت کر لیتے ہیں. جن میں سے ایک بڑی بات یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ
دعا کرتا رہے، اللہ سے مانگتا رہے کہ اللہ تعالیٰ عافیتوں سے اسے مالا مال رکھے، مصیبتوں سے اس کی حفاظت کرے۔ نبی کریم علیہ السلام نے جو دعائیں سکھائیں اس میں سے ایک دعا یہ بھی تھی، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءة نقمتک۔ اے اللہ تعالیٰ میں تجھ سے اس بات کی پناہ مانگتا ہوں کہ تُو نے مجھ پر جو نعمتیں نازل کی ہوں وہ نعمتیں مجھ سے ہٹ جائیں، چھن جائیں، اور جو عافیت تُو نے مجھے عطا کی ہے وہ عافیت سے میں محروم ہو جاؤں، وہ عافیتیں بدل جائیں مصیبتوں میں، آفتوں میں۔ میں اسے تیری پناہ طلب کرتا ہوں، اور اچانک تیری ناراضگی، تیرا غصہ، تیرا عقاب یہ مجھ پر نازل ہو جائے، میں اللہ تعالیٰ اسے تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ یہ دعا بندے کو بارہا کرتے رہنی چاہیے کہ عافیتوں سے ہٹ کر کے مصیبتوں میں مبتلا ہو جانا، نعمتوں کا چھن جانا، اچانک اللہ کے غصے کا، اللہ کے عقاب کا نازل ہو جانا، کسی آفت کا آ جانا، اس سے ہمیشہ بندے کو اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے، اللہ سے دعائیں کرتا رہنا چاہیے۔ معزز حاضرین، دعا کے ساتھ ساتھ کئی ایسے کام شریعت نے ہمیں سکھائے ہیں کہ جن کے اگر ہم پابندی کر لیں تو اللہ تعالیٰ آنے والی بلاؤں مصیبتوں سے ہماری حفاظت کرے گا، اور اللہ تعالیٰ آئی ہوئی بلاؤں کو، نازل ہوئی مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ ٹال دیتا ہے۔ ان میں سے جیسا میں نے کہا کہ دعا ایک بڑا اہم سبب ہے مصیبتوں کے آنے سے پہلے یا مصیبتوں کے آ جانے کے بعد، دونوں حالتوں میں دعا بہت کام کرتی ہے، بلکہ جیسا نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ دعا تقدیر کو بدل دیا کرتی ہیں۔ اور اسی طریقے سے صدقہ و خیرات، کہ بندہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے، یہ مصیبتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور عمل جس کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو اللہ کی تقدیر کی تبدیلیوں سے، مصیبتوں کے آنے سے حفاظت کر سکتا ہے، وہ ہے نماز۔ نماز یہ بندے اور اللہ کے درمیان کا ایک مضبوط تعلق ہے۔ نماز بندے اور اللہ کے درمیان کا ایک مضبوط رابطہ ہے۔ یہ بندے کی زندگی میں جتنا مضبوط ہوگا، ایک مسلمان کی زندگی میں نماز کا جو مقام ہوگا، اللہ تعالیٰ اتنا ہی اس بندے کی حفاظت کرتے ہیں مصیبتوں سے، آفتوں سے، مختلف قسم کے فکر و افکار سے، ٹینشنوں سے، دماغی بدنی بیماریوں سے، ہر قسم کی آفتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ نماز ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کو، بلکہ پوری امت مسلمہ کو، اللہ تعالیٰ نے انسانیت کو جس بات کا حکم دیا، فرمایا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، کہ نماز اور صبر کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی مددیں طلب کرتے رہو، اللہ کی مدد پاتے رہو۔ نبی کریم علیہ السلام کا یہ معمول تھا کہ آپ کہا کرتے تھے کہ جُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِ فِي الصَّلَاةِ، کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ نے نماز میں رکھی ہے، نماز کے ذریعے مجھے سکون ملتا ہے، میری آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی ہے، دل کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ السلام نمازوں کے بڑے پابند تھے، قیام اللیل میں اتنا لمبا آپ کا قیام ہوتا، اتنا لمبا آپ قیام کرتے کہ نبی کریم علیہ السلام کے پیر سوج جاتے، آپ کے پیروں پر ورم آ جاتا۔ اللہ کے نبی کے بعد صحابہ آپ کے ساتھ نماز پڑھنے لگے،
کہتے ہیں کہ آپ نے سورہ بقرہ شروع کی، سورہ بقرہ آپ نے ختم کر دی، سورہ نساء آپ نے شروع کی، سورہ نساء آپ نے ختم کر دی، سورہ آل عمران آپ نے شروع کیا، سورہ آل عمران آپ نے ختم کر دیا، تین تین سورے تقریباً ساڑھے پانچ چھ چھ پارے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام لمبا اللہ کے دربار میں ٹہرتے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا ماجرا ہے، اتنی لمبی آپ نماز پڑھتے ہیں، اللہ نے آپ کے اگلی پچھلی تمام خطائیں درگزر کر دی ہیں، معاف کر دی ہیں؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے، افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں، کیا میں اللہ کا شکر ادا نہ کروں؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کی کیفیت اللہ کے نبی کی احادیث میں دیکھیں جو صحابہ نے بیان کی ہے، یہ اللہ تعالیٰ سے تعلق، اللہ تعالیٰ سے مناجات، اللہ تعالیٰ سے بات چیت، اللہ سے تقرب کا ذریعہ، اللہ کی نزدیکی حاصل کرنے کا ایک بہترین وسیلہ ہے کہ جس میں جا کر کے بندہ اللہ سے مناجات کر کے، اللہ سے بات چیت کر کے سکون پا سکے، دلوں کو سکون حاصل ہو سکے، آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب ہو سکے۔ معزز حاضرین، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، ترمذی کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، علیکم بقیام اللیل، کہ تم قیام اللیل کیا کرو، رات کی نماز کی پابندی کیا کرو، کیوں؟ فَإِنَّهُ دَأْبُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ، تم سے پہلے جتنے نیک لوگ گزرے ہیں ان تمام لوگوں کی یہ عادت رہی، ان کا یہ طریقہ رہا ہے۔ وَقُرْبَةٌ إِلَى اللَّهِ، اللہ سے قریب ہونے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ وَمَنْهَاتٌ عَنِ الْإِثْمِ، گناہوں سے رکنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ تَكْفِيرٌ لِلسَّيِّئَاتِ، گناہوں کا کفارہ ہے، مختلف قسم کی نافرمانیوں کی معافی کا ذریعہ ہے۔ مطردتن للداعی عن الجسد، اور بدن سے ہر قسم کی مصیبتوں آفتوں کے دور کرنے کا ذریعہ یہ نماز ہے۔ نماز انسان کو مختلف قسم کی بدنی آفتوں سے دور رکھتی ہے، ذہنی آفتوں سے دور رکھتی ہے، مختلف قسم کی آزمائشوں سے اس کی حفاظت کرتی ہے، چاہے وہ دن کی نماز ہو، چاہے رات کی نماز ہو، چاہے فرض نماز ہو، چاہے سنت و نفل نماز ہو۔ اگر بندہ نماز کا پابند بنے، نماز کو اپنی زندگی کا ایک مشغلہ بنائے، نماز ایک بہترین عمل ہے، وہ اپنی زندگی میں جتنا زیادہ کر سکے اللہ تعالیٰ اس کی اتنی زیادہ حفاظت کرتے ہیں، مصیبتوں سے آزمائشوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ بلکہ ابو الدرد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے کہ ابن آدم اركع لي اربع ركعات من اول النهار اكفك اخره، کہ آدمی، اے انسان، تم صبح کے وقت میں چار رکعات نماز کی پابندی کر لو، اكفك اخره، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دن بھر میں تمہارے لیے کافی ہو جاؤں گا، تمہاری طرف سے میں کافی ہوں، جو مسئلہ آئے، جو مشکل آئے، جو مصیبت آئے، جو ٹینشن ہو، جو مسائل ہو، تمام مسائل کا حل میں اس کے لیے کافی ہوں۔ اکفی کا آخرہ ہو، پورے دن کی حفاظت میرے ذمے ہے، پورے دن میں تمہاری حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہوں۔ معزز حاضرین، بندہ نماز کو جس انداز سے پڑھنا ہے، جیسے پڑھنا چاہیے، جیسے اللہ کے نبی کا طریقہ ہے، نماز جتنے خلوص سے پڑھی جائے، یاد رکھے اللہ تعالیٰ بندے کی اتنی زیادہ حفاظت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اتنی زیادہ بندے کو مصیبتوں سے نجات دلاتے ہیں۔ معزز حاضرین، ایک دو اللہ کے نبی کے زمانے سے پہلے کے واقعات ہیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سنائے، اس میں سے ایک واقعہ راہب جریج کا واقعہ، کہ پچھلے زمانے میں بنو اسرائیل میں ایک شخص تھے، بڑے ہی عبادت گزار، نیک، بڑے ہی نمازی، ہمیشہ اللہ کی عبادتوں میں رہنے والے، جریج جن کا نام تھا۔ ان کا واقعہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نماز میں تھا، میری ماں نے مجھے آواز لگائی، میں نماز میں ہوں، میں اس فکر میں تھا کہ میں ماں کی آواز سنوں یا نماز مسلسل کر لوں، نماز مکمل کر لوں۔ اسی درمیان میں ماں نے ایک سے دو مرتبہ آواز لگائی، پتہ نہیں ماجرا کیا تھا،
مانے اس کے جواب نہ دینے پر، جریج کے نہ ماننے پر، جریج کے نہ آنے پر بدعا کر دی کہ جریج کو اللہ تعالیٰ اس وقت تو موت نہ دے جب تک کہ زانی عورتوں سے اس کا پالا نہ پڑ جائے۔ ماں نے بدعا دے دی۔ ہوا یہ کہ جریج راہب کا جو عبادت خانہ تھا اس کے نیچے ایک عورت رہا کرتی تھی جو زانیہ تھی، اس نے جریج راہب کو گمراہ کرنا چاہا، آ کر کے جریج کو برائی کی دعوت دی، آ کر کے ان کو رجھایا کہ ان کے ساتھ بدفعلی کر لے، ان کے ساتھ غلط حرکت کر لے۔ جریج نے سختی سے منع کر دیا، وہ سیدھے کسی چرواہے کے پاس گئی، جا کر کے اس سے منہ کالا کر لیا، اس سے بدفعلی کر لی، اس سے ایک بچہ پیدا ہوا، بچے کو لے کر کے آئی، آ کر کے سب لوگوں کے سامنے یہ اعلان کیا کہ جس عبادت خانے کے نیچے میں رہتی ہوں، جس عبادت خانے میں جو عبادت گزار شخص رہتا ہے، یہ اس کا بچہ ہے۔ یہ سننا تھا کہ لوگ غصے میں آ گئے، آ کر کے جریج راہب کے پورے عبادت خانے کو توڑ دیا، توڑ کے مکمل طور پر تہس نہس کر دیا، گالیاں دی، مارا پیٹا، جریج راہب کو کھینچ کر کے باہر نکالا۔ جریج نے پوچھا کہ ماجرا کیا ہے، بتاؤ مسئلہ کیا ہے، بتاؤ کیوں میرا عبادت خانہ تم نے توڑ دیا، کیوں یہ مار پیٹ، کیوں یہ گالی گلوچ۔ کہنے لگے کہ اس عورت کا دعویٰ ہے کہ اس کے پیٹ میں جو اس نے جو بچہ پیدا کیا تمہارا بچہ ہے۔ کہا کہ ماجرا ایسا ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے وضو کیا، نماز پڑھی، اللہ سے دعا کی، آئے سیدھے بچے کے پاس، بچے سے پوچھا کہ من ابو کا یا غلام، بچہ بالکل ابھی پیدا ہوا، چھوٹا ہے، بات کرنے کے کوئی امکان نہیں ہے، من ابو کا یا غلام، اے بچے تمہارا باپ کون ہے بتاؤ۔ بچے نے زبان کھول کے جواب دی، کہا کہ فلاں چرواہا میرا باپ ہے، میں اس کا بیٹا ہوں، فلاں چرواہا میرا باپ ہے، میں اس کا بیٹا ہوں۔ لوگ بڑے پریشان ہو گئے کہ بچے نے معجزاتی طور پر بات چیت کی، جریج کی عزت کی حفاظت کر لی۔ لوگ بڑے پشیمان ہوئے، شرمندہ ہوئے، لوگوں نے کہا کہ جریج ہم آپ سے معافی چاہتے ہیں، ہم نے یہ برباد کر دیا، ہم اس کو سونے کا بنا دیں گے۔ کہا کہ نہیں، اس کو اسی طریقے سے مٹی کا تھا جیسے مٹی کا ویسے بنا دینا۔ علامہ ابن حجر رحمہ اللہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ دیکھو نماز مصیبتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے، دیکھو نماز مصیبتوں سے نجات کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نماز کے ذریعے جریج کی حفاظت کر لیا، ان کی یہ نماز کی پابندی، نماز پڑھنا ان کی حفاظت کا ایک ذریعہ بنا۔ جس آدمی کی زندگی میں نماز بحیثیت ایک اس کی مشغولیت عبادت کے موجود ہو، اللہ تعالیٰ بڑی بڑی مصیبتوں سے اس کی حفاظت بھی کرتے ہیں۔ مصیبتیں آ بھی جائیں تو اللہ تعالیٰ ان مصیبتوں سے اس کو کوئی راستہ ضرور نکال دیتے ہیں۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں ہمیشہ نماز کی پابندی کی۔ اور مزید یہ کہتے ہیں صحابہ، کان اذا حزبہ امر فزع الى الصلاه، کہ جب ان کو کوئی مسئلہ پریشان کر دیتا فوری نماز کی طرف دوڑتے، فوری نماز کی طرف دوڑتے، بلال کو آواز لگاتے، یا بلال اقیم الصلاه ارحنا بها، اے بلال نماز کی اقامت دو، نماز قائم کرو، نماز کے ذریعے ہمیں راحت پہنچاؤ، سکون پہنچاؤ۔ معزز حاضرین، ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہم مصیبتوں سے محفوظ رہیں، آزمائشوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، نماز کی پابندی کریں، اللہ تعالیٰ نماز کی پابندی کے ذریعے انسان کی حفاظت کر لیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے یہ چاند گرہن یا سورج گرہن جو ہوتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یخوف اللہ بہما عبادہ، ان گرہنوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، اپنے بندوں کو ڈرانا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بندوں کے گناہوں کو دیکھ کر کے ان کو سمجھانا چاہتا ہے کہ دیکھو یہ تمہارے گناہ ہیں، جس کی وجہ سے کبھی چاند تھوڑی دیر کے لیے بے نور ہو جاتا ہے تو کبھی سورج تھوڑی دیر کے لیے بے نور ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ چاند کو ہمیشہ کے لیے بے نور کر دے، سورج کو ہمیشہ کے لیے بے نور کر دے، کائنات کو تہس نہس کر دے۔ کائنات پوری اللہ کے حکم کے ماتحت ہے، اس کو بتانے کے لیے، ڈرانے کے لیے اللہ تعالیٰ یہ گرہن بار بار لگاتے ہیں، کبھی چاند گرہن، کبھی سورج گرہن۔ ایسے حالات میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم ہمارے حق میں کیا ہے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فَإِذَا رَأَيْتُمُوهُمَا فَافْزَعُوا إِلَى الصَّلَاةِ، کہ جب تم گرہن کو دیکھ لو تو نماز کی طرف گھبرا کر کے، دوڑ کر کے بھاگو،
ڈرتے ہوئے نماز کی طرف جاؤ، نماز پڑھو، نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے غضب سے، اپنے عقاب سے، اپنے غصے سے حفاظت دے گا، نجات دے گا۔ ایک اور روایت میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا فصلوا حتی یفرج اللہ عنکم او حتی یفرج ما بکم، کہ تم نماز پڑھتے رہو جب تک کہ اللہ تعالیٰ اس کو تم سے ہٹا نہ لے، گرن ہٹ نہ جائے۔ اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی لمبی نمازوں میں سے ایک نماز گرن کی نماز ہوا کرتی تھی، اور اس کی کیفیت بھی بڑی مختلف ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز ایسے شروع کی، سورہ فاتحہ پڑھا، لمبی تلاوت کی، لمبی تلاوت کی، لمبی تلاوت کی۔ عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ میں جا کے ٹہری تھی، حتی تجلان الغشی، اس لمبی تلاوت سے میں بے ہوش ہونے لگی، کیونکہ نماز آفتوں سے، مصیبتوں سے، چاہے وہ آسمانی آفتیں ہوں، چاہے وہ انسان کے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہوں، چاہے وہ دشمن کی طرف سے ہوں، ہر قسم کی آفتوں سے نماز ایک نجات کا ذریعہ ہے، مصیبتوں سے بچانے کا ایک ذریعہ ہے۔ اتنی لمبی آپ نماز پڑھتے، رکوع کرتے، رکوع لمبا کرتے، بڑا لمبا رکوع کرتے، بڑا لمبا رکوع کرتے، اس کے بعد اٹھ کر کے پھر دوبارہ تلاوت کرتے، جو بڑی لمبی تلاوت کرتے، اور پوری نماز اسی طول کے ساتھ، اسی لمبائی کے ساتھ اللہ کے نبی نے پڑھی۔ تو خسوف کی نماز، خسوف کی نماز جو اللہ تعالیٰ کے غضب کے موقع پر اللہ کے غضب سے بچنے کا ایک ذریعہ ہے۔ تو معزز حاضرین، نماز کا ہماری زندگی میں بڑا دخل ہے، نماز ہماری زندگیوں کا مقصد ہونا چاہیے، نماز ہماری زندگی میں سب سے بڑا مقام رکھنے والی ہونی چاہیے۔ بلکہ معزز حاضرین، ایک اور واقعہ بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے سامنے بیان کیا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ابراہیم اور سارہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، ان کی بیوی سارہ سفر پہ نکلے، ہجرت کر کے جا رہے تھے، ایک ایسی جگہ سے ان کا گزر ہوا جہاں کا بادشاہ اچھی خوبصورت عورتوں کو دیکھتا تو انہیں اٹھا لیا کرتا۔ اس کے آدمیوں کی نظر پڑی، دیکھا کہ بڑی خوبصورت ترین عورت ہے، جا کر کے بادشاہ سے شکایت کر دی۔ بادشاہ نے ابراہیم کو بلایا، ابراہیم آئے، پوچھا کون ہو، کیا ماجرا ہے، یہ کون تمہارے ساتھ ہے؟ تو گویا وہاں پہ یہی معلوم تھا، اگر کسی کی بیوی ہوتی وہ غصب کر لیتا، کسی کی بہن ہوتی معاملہ کچھ اور تھا۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ میری بہن ہیں، یہ میری بہن ہیں۔ اس بادشاہ کے شر سے بچنے کے لیے کہہ دیا کہ یہ میری بہن ہے، اگرچہ کہ وہ آپ کی بیوی تھی، لیکن کہنے لگے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سارہ کے پاس آ کر کے، اے سارہ، بادشاہ نے مجھے بلایا تھا، مجھ سے پوچھا کہ تو کون ہے، میں نے کہا کہ تو میری بہن ہے، وہ میں نے اس لیے کہا کہ اس وقت اسلام کو ماننے والے تم اور میں ہوں، اور اسلام کے ماننے والے آپس میں بھائی بہن ہوتے ہیں، میری بات کو سچا رکھو، میری بات کو جھٹلاؤ مت، کہو کہ تم میری بہن ہو۔ پھر اس نے سارہ کو بلایا، دیکھا کہ بڑی خوبصورت ہے، اس نے برے ارادے سے ان کے ساتھ غلط حرکت کرنا چاہی، آگے بڑھا تو یہ کہتی ہیں سارہ کہ میں نے وضو کیا اور نماز کے لیے ٹھہر گئی، میں نماز کے لیے ٹھہر گئی، میں نماز پڑھ رہی ہوں، وہ میری طرف آگے بڑھ رہا ہے، اللہ کی مدد ایسے نازل ہوئی کہ اچانک جیسے اس کو کسی نے روک لیا ہو، جیسے کسی نے اس کا گلا دبا دیا ہو، جیسے اس کو کوئی روک رہا ہو، وہ زمین پہ گر گیا، اپنا پیر پٹکنے لگا، اپنا پیر پٹکنے لگا، جیسے اس کی جان نکل رہی ہو۔ پھر کچھ دیر میں افاقہ ہوا، سیدھے اٹھ کھڑا ہوا، بجائے اس کے لوٹے پھر سارہ کی طرف آگے بڑھنے لگا۔ پھر وہی ماجرا ہوا، اللہ کی طرف سے پکڑائی، اللہ نے اسے پکڑ لیا، یہاں تک کہ پیر پٹکنے لگا، پھر افاقہ ہوا، ابھی سمجھنا چاہیے تھا، پلٹ جاتا، پھر دوبارہ آگے بڑھنے لگا، پھر وہی ماجرا ہوا، پھر پکڑ لیا گیا، پھر پیر پٹکنے لگا، جان نکلنے لگی، اب سمجھ گیا کہ مسئلہ کچھ اور ہے، یہ عورت کوئی معمولی عورت نہیں ہے۔ افاقہ ہونے پر واپس لوٹ گیا، جا کر کے اس نے لوگوں سے کہا کہ تم کس کو میرے پاس لائے ہو، یہ کوئی انسان نہیں ہے، شیطان ہے، شیطان۔ اس نے دونوں کو چھوڑ دیا اور ساتھ میں ہاجر، ابراہیم اور سارہ کے حوالے کر دی۔ معزز حاضرین، اس میں بھی اس بات کی دلیل ہے کہ آئی ہوئی مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ نماز ہے۔
آئی ہوئی دشمن سے مصیبت کیوں نہ ہو، بندہ نماز پڑھے، نماز کی پابندی کرے، اللہ سے دعا کرے، اللہ تعالیٰ آنے والی مصیبتوں کو ٹالتا ہے، آئی ہوئی مصیبتوں کو بھی اللہ تعالیٰ ٹالتا ہے۔ اور اللہ کا کرم ہے، اللہ کا فضل ہے، اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہم پر احسان کرتے ہوئے، ہم پر کرم کرتے ہوئے 5 وقت کی نمازیں دن بھر میں فرض کی ہیں، ہر حال میں ہمیں پڑھنی ہے، ہر حال میں ہمیں اس کو ادا کرنا ہے، ہم پر اللہ نے واجب کر دیا۔ یہ کوئی ہم پر بوجھ نہیں ہے، یہ کوئی ہم پر بوجھ نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے زبردستی پڑھوا کے ہماری حفاظت کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ واجب کر کے اپنے تعلق کو ہم سے استوار کرنا چاہتا ہے، درست کرنا چاہتا ہے۔ تو معزز حاضرین، نماز کی پابندی کریں، مصیبتوں سے نجات کے جو مختلف اسباب ہیں، مختلف اعمال ہیں، جیسا میں نے کہا کہ دعا اس میں سے ایک ہے، صدقہ اس میں سے ایک ہے، ویسے ہی نماز بھی ہے، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے بندوں کی حفاظت کر لیتا ہے۔ نماز کی پابندی کریں۔ کلمہ توحید کے بعد سب سے اہم چیز نماز ہے، نماز، نماز، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس نماز کی اہمیت کو سمجھنے کی اور اس پر اس کی پابندی کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد۔ معزز حاضرین، وہ اعمال جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کرتے ہیں، بندوں کو تکلیفوں سے نجات دیتے ہیں، ان میں سے ایک عمل کثرت سے استغفار کرنا، توبہ کرنا، ہمیشہ اللہ کے سامنے گڑگڑاتے رہنا، اپنے گناہوں کی معافیاں طلب کرتے رہنا، یہ وہ عمل ہے کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کو مصیبتوں سے نجات دے دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ ایک صحابی ہیں، کہتے ہیں کہ کان فینا امانان، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ہمیں 2 ضمانتیں حاصل تھیں، 2 امان حاصل تھے، 2 ایسی چیزیں ہمارے درمیان تھیں جس سے ہم بڑے محفوظ تھے، امن و سکون میں تھے۔ کہتے ہیں رفع احدہما وبقی الاخر، ان 2 میں سے 1 ختم ہو گیا اور دوسرا باقی ہے، یعنی وہ 2 ضمانتیں کہ جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کرتا تھا، 2 میں سے 1 ضمانت ختم ہو گئی، دوسری ضمانت باقی ہے۔ یہ کہہ کر کے اس آیت کی تلاوت کرتے، وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اس وقت تک عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا، وانت فیہم، جب تک اے نبی آپ ان کے درمیان ہیں، جب تک اے نبی آپ زندہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا، ان کو اللہ تعالیٰ عذاب کا شکار نہیں بنائے گا، وانت فیہم، جب تک آپ ان کے درمیان ہیں، محفوظ ہیں۔ یہ ایک امان تھی، یہ ایک ضمانت تھی جو اللہ کے نبی علیہ السلام کے انتقال کے ساتھ ختم ہو گئی، اللہ کے نبی اللہ کے پاس چلے گئے، یہ ضمانت ختم ہو گئی۔ وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، دوسری امان کے تعلق سے کہتے کہ اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو اس وقت تک عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا جب تک کہ وہ استغفار کرتے رہیں، توبہ کرتے رہیں۔ وہم یستغفرون، جب تک وہ اللہ سے توبہ کرتے رہیں، استغفار کرتے رہیں، غلطیوں پر نادم ہوتے رہیں، توبہ استغفار ان کی زندگی کا طریقہ رہے، ہمیشہ اللہ کے سامنے گڑگڑاتے دعا کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا، اللہ عذاب نہیں دے گا۔ تو معزز حاضرین، اس میں ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ عذاب سے ضمانت کا ذریعہ، مصیبتوں سے، عذاب سے ضمانت کا ذریعہ یہ ہے کہ بندہ استغفار ہمیشہ کرتے رہے، توبہ استغفر اللہ ہمیشہ کرتے رہے۔ توبہ استغفر اللہ جب کرے گا، اپنے گناہوں پر نظر ہوگی، اپنے گناہوں پر ندامت ہوگی، اپنی اصلاح کی فکر ہوگی، جب تک یہ اس کی زندگی میں ہے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائیں گے۔ معزز حاضرین، علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں،
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. يعذابك الله نسمج تذكرة كيا يعم العذاب السماوي ويعم ما يكون من العباد. چاہے وہ آسمانی آفتیں آ کر کے کسی انسان کو کسی قوم کو ہلاک و برباد کر دیں یہ عذاب مراد ہو، چاہے ایک دوسرے سے پہنچنے والی تکلیفیں مصیبتیں کیوں نہ ہو، دشمن کی طرف سے سازشیں کیوں نہ ہو، دشمن کا مکر، دشمن کے حملے کیوں نہ ہو، چاہے یہ عذاب کیوں نہ ہو، ہر قسم کے عذاب سے اللہ تعالی حفاظت کی یہاں پر ضمانت دیتا ہے. وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون، جب تک یہ لوگ استغفار اور توبہ کرتے رہیں گے اللہ تعالی عذاب سے ان کی حفاظت کرے گا، تکلیفوں سے ان کی حفاظت کرے گا، چاہے آسمانی عذاب اتر کے آئے، چاہے دشمنوں کی طرف سے عذاب ہو، چاہے آپسی تکلیفوں کے مسائل ہوں، جب تک استغفار کرتے رہیں اللہ تعالی مکمل ان کی حفاظت فرماتے ہیں. علامہ سعدی رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں کہتے ہیں کہ یہ جو آیت اللہ تعالی نے پیش کی اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ اگر انسان نے، کسی قوم نے، کسی آدمی نے ایسی حرکتیں، ایسے گناہ کر لیے ہیں کہ جن گناہوں پر عذاب کا نازل ہونا لازمی ہے، عذاب نازل ہوا کرتا ہے، اللہ کی سنت ہے کہ اس قسم کے گناہوں پر عذاب ہوا کرتا ہے، لیکن وہ لوگ اگر توبہ استغفار کرنے لگیں تو عذاب کے اسباب اور گناہوں کے ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ عذاب کو روک لیتے ہیں. استغفار وہ چیز ہے کہ گناہوں کے ہو جانے کے باوجود، اسباب کے واقع ہو جانے کے باوجود اللہ تعالیٰ بندوں کو عذاب سے روک لیں گے اگر بندہ توبہ استغفار کر لے، اگر بندہ توبہ استغفار کر لے. یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کی مثال ہمارے سامنے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جب کسی قوم پر عذاب کا فیصلہ کر دیتا ہے تو اسے بچاتا نہیں ہے. فلولا کانت قرية آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس، کہ اگر کوئی قوم، کوئی قریہ ایمان لالے، اس کو ایمان فائدہ پہنچائے کفر کے بعد، مستیوں کے بعد، ایسے نہیں ہوا کرتا سوائے قوم یونس کے. لما آمنوا کشفنا عنہم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب وہ ایمان لا لیے تو ہم نے عذاب ان سے ہٹا لیا. تو معزز حاضرین، توبہ استغفار انسان کو بکثر زندگی میں کرنا چاہیے، ہمیشہ توبہ استغفار کرتا رہے، اٹھے بیٹھے استغفر اللہ استغفر اللہ، یا اسی طریقے سے سید الاستغفار اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک، یا اس طریقے سے جو الفاظ ہو سکتے توبہ کے، استغفار کے، ہمیشہ اس کی زبان پر رہیں. خود اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، جن کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف ہیں، ان کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ دن میں 70 مرتبہ استغفار اللہ سے کیا کرتے تھے. جن کا کوئی گناہ نہیں، جو سید الانبیاء والرسل ہیں، جو تمام آدم کے اولاد کے سردار ہیں، جن کے اگلی پچھلے تمام خطائیں معاف ہیں، وہ دن میں 70 مرتبہ استغفار کرتے، بلکہ بعض روایات کے مطابق اللہ کے نبی 100 سے زیادہ مرتبہ دن میں استغفار کیا کرتے تھے. اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ استغفار و توبہ یہ ایک مسلمان کے اخلاق ہونے چاہیے، ایک مسلمان کو اپنی زندگی کا شیوا بنانا چاہیے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و خطیئۃ واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی، یا اس میں جو الفاظ ہو سکتے ہیں اللہم اغفر لی انک انت الغفور الرحیم، جو اپنی زبان میں کیوں نہ ہو، اپنی زبان میں کیوں نہ ہو، اللہ سے مغفرت طلب کرتے رہیں، اللہ سے معافیاں مانگتے رہیں، اللہ تعالی مصیبتوں سے بچا لے گا. گھروں کی مصیبتیں ہوں، بدن کی مصیبتیں ہوں، پڑوسیوں کی مصیبتیں ہوں، رشتہ داروں کی مصیبتیں ہوں، ملک کی مصیبتیں ہوں، دشمنوں کی مصیبتیں ہوں، غرض یہ کہ آسمانی مصیبتیں ہوں کہ دنیاوی مصیبتیں ہوں، مختلف قسم کی آزمائشیں کیوں نہ ہو، ان تمام سے بچنے کا بہترین راستہ استغفار توبہ، استغفار توبہ، یہ ہمیں ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے. چاہے دشمن 1000 مکر کر لے، چاہے دشمن 1000 سازشیں کر لے، اگر ہم اپنے رب کی طرف رجوع ہوتے رہیں، توبہ استغفار کرتے رہیں، اپنی کوتاہی کا اقرار کرتے رہیں، اپنی غلطی پر ندامت کرتے رہیں، اپنا احساس ہم کرتے رہیں، اپنا محاسبہ ہم کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ آفتوں سے بچا لیتا ہے.
اللہ تعالیٰ آفتوں سے بچا لیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ایسے کئی اعمال ہیں کہ جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے انسان کی حفاظت کرتا ہے، جن میں سے تین چار کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا۔ ایک میں نے یہ ذکر کیا کہ دعائیں مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ ہیں، دوسرا میں نے یہ بتایا کہ صدقہ و خیرات یہ مصیبتوں سے بچنے کا ذریعہ ہے، تیسرا میں نے بات کہی کہ نماز کی پابندی یاد رکھے مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ ہے، اور چوتھا میں نے اس بات کا ذکر کیا کہ توبہ استغفار کی کثرت یاد رکھیں آپ کو مصیبتوں سے بچانے کا ذریعہ بنتی ہیں۔ ایسے اور بہت سے اعمال ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان اعمال کو اپنانے کی جن کے ذریعے ہماری دنیا و آخرت کی اللہ تعالیٰ حفاظت کر لے، اس کی پابندی کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے صحیح معنوں میں اسلام کو سمجھنے والا، اس کو اپنی زندگی میں لاگو کرنے والا، اس پر صحیح معنوں میں چلنے والا، سلف صالحین کے طریقے کو اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.